جشن عید میلاد النبی کے تعلق سے یہاں پہ نوجوانوں نے اپنے محلوں کو سجانے کے لیے بعد میں سرکلوں کو سجانے کے لیے ایک کافی ایک ہفتے سے یہاں پہ تیاری کر رہے ہیں. کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نوجوان جو کافی رات دیر تک یہاں پر کیا ہے پانی کا پوارا اور گلیوں کو لائٹوں کا سجاوٹ کے لیے کاموں میں جڑے ہوئے ہیں. ساری محلہ نوجوان کے میلاد گروپ سے جتنے میرے ساتھی ہے, جیسے کہ جشن عید میلاد النبی سب کو پہلی بات میں مبارک دیتا ہوں. جیسے کہ میلاد النبی ہے چاشمبے کے دن, تیاری چلی ہے. جیسے کہ ہم لوگ تیاری کرتے ہیں, آپ لوگ تو یقین مانیں گے نہیں مانیں گے, 3 مہینے تیاری کرتے ہیں, 3 مہینے تیاری چل رہی ہے یہ, اور 2 دن میں پوری تیاری ہو جائے گی. جیسے کہ دیکھ رہے ہیں آپ لائٹنگ کا کام چالو ہے یہاں پر, اور وہاں پر فاؤنٹن کا کام بھی چالو ہے. شاید پورا کام جو ہے نا منگل کی دوپہر تک انشاءاللہ پورا کام ہو جائے گا. یہ محلے میں میلاد النبی کا جشن مناتے ہیں اور فوارا بناتے ہیں. تقریباً ہم 1 ہفتے سے کام چالو ہے ہمارا یہاں پہ نئے محلے میں. انشاءاللہ کل تک پورا کمپلیٹ ہو جائے گا ہمارا. مولا گیسی دراز کالونی مسجد حاجرہ کے پاس ہمارے عید کو آنے کی تیاری میں کافی ہمارے چھوٹے بچے اور ہمارے دوست کافی بڑے بھائی ہمارے ساتھ دے کر پچھلے 4 دن سے تیاری چل رہی ہے, اور الحمدللہ اچھی خاصی تیاری ہو چکی ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ کتنے اچھے سے ڈیکوریشن کر رہے ہیں. ابھی انشاءاللہ اس میں لائٹنگ وغیرہ آنا ہے, اچھے سے کام چل رہا ہے. ای ٹی وی بھارت کی جانب سے ہم نے گلبرگہ شہر کے کئی مسلم محلوں کا اور چوراہوں کا ہم نے جائزہ لیا. آج رات دیر تک 1 ہفتے سے کئی بچوں نے اپنے محلوں میں تیاریوں میں جڑے ہوئے یہاں پہ دیکھا جا رہا ہے. کئی نوجوانوں سے ہم نے ملاقات بھی کی کہ کیا تیاری کس طرح سے یہاں پہ کی جا رہی ہے, کیا کیا انتظام ہو رہا ہے. تو یہاں پہ پتہ چلا ہے کہ اپنے محلوں میں لائٹوں کا اور کیا ہے پانی کے پاوروں کا انتظام کیا جاتا ہے, اور اس شہر کو کیا ہے دلہن کی طرح سے سجایا جاتا ہے. ابھی دیکھ سکتے ہیں کہ کئی دیر تک یہاں تک چھوٹے چھوٹے بچے بھی اس تیاری میں جڑے ہوئے ہیں, اور کئی دیر رات تک بھی کیا ہے اپنے محلوں کو سجانے میں جڑے ہوئے ہیں. میں ای ٹی وی بھارت سے گلبرگہ سے عبد الرشید اکی.